شوق میں تو دوبارہ کرانا پہلے بہت ہی کر سمجھدار
کے ساری کرار پیڑے میں 100 سال میں لوگ بولتے ہیں اور صحت مند جنگ بنے ہیں. ساڈا ہندوستان ہے جتنے سارے پاکستان خاص طور پہ تین بریڈ ہوئے ہیں اور ساری شکل بھی جہاں ہولی طرح دیا کد کاٹ بھی ہولی طرح کے وہ 6 فٹ کا ہوں گا میں کیا پت 4 فٹ کا اگے جی میں جی ماں 4 فٹ کا پت 6 فٹ کا مطلب اتنے سلسلہ جہاں انبریڈ ہوتا نا انہیں پڑھ کے ریسنٹلی جی مثال ہے کبوتر انہوں کے حوالے نہ تھوڑا جہا دسو کی کیسے اور کنی دیر تو تھوڑے نال نے اور کس طرح چیمپئن بنے قابلیت میں اپنی دستاری فضیلت الحمدللہ اور سر تے بنی پچھلے سال اللہ کریم نے انہوں بھی فیصلہ پاتا اپنی مگر جتوں تک سمجھداری کا تعلق ہے اور مہمان نواز بڑے نے ملنسار بڑے نے انصاف بڑے نے دور اندیش بڑے نے اور سب سے بڑی خوبی انہوں نے ہے پیڑ شرم اور حیا انتہائی موتر نے ملے اگر میں ذکر دانے منہ خاندہ نہ کرا لا جواب سبق اگر میں آسن پوری خاندہ ذکر نہ کرا لا جواب تے بے مثال. اسی طرح اگر میں ذکر میں تارک صاحب کا نہ کرا میرا ریزے میرا برخوار ہے بھائی میرا چھوٹا اسی طرح کالا ڈوگر ہے اسی طریقے نہ دوبڑ خان ہے اسی طریقے نہ شہزادہ ہے رزاق ہے خالد ہے اس بعد باقی دیگر جن بھی بہت سارے دوست ہیں خالد سپرا ہے اللہ کے فضل نال اور مانی خان ہے مبشر ہے دوسرا رانا منا خان بھائی نے رانا رو کاشم جہاں وہ تو میرا بڑا ہی بنکوار پیارا پتر ہے اور انتہائی اچھا اور پھر وہ کام کر کے دکھا دینا انہیں بولتا نہیں جنا وہ پریکٹیکل ہے جتنا تک منا خان کا تعلق ہے وہ ویسے میری جیت کا جان ہوا اور میں سمجھنا بھی میرے سے گیا ہے چیلنج کرتا تو چیلنج قبول کرتا ہے شاباش شاباش شہر کا ذکر آیا یا شکین حضرات کا ذکر آیا تو انہوں نے اپنے
خوبصورت الفاظاں دے نال اپنے کسی بھی برخوردار کا کسی بھی شوقین پیچھے نہیں رکھیا اور پورے شہر دے اتنے ایک ہاتھ رکھیا اور سارا شوق جڑا ساڈا فیصلہ باد دا وہ اللہ تعالیٰ دی کرم نوازی تو بعد چوری صاحب دے نال ہمیشہ محبت اور پیار کرتے اور انہوں نے اپنا بزرگ سمجھتے ہیں اور یہ سارے شہر کی شان نے شان نے میں بہو جہاں صاحب نال بھی کہاں گا کہ اپنی جڑے جیٹ کی کارکردگی ہے اور یہ نیل ڈونگے جڑے کبوتر نے چوری صاحب کے اور چوری صاحب نے کس طرح انہوں نے مینٹین رکھا اور پروازوں کے حساب نہ مطلب کنے بجے تک بیٹھتے رہے ذرا شارٹلی دسو ذرا یہاں بارے نیل ڈونگے کبوتر جڑے آ سن 80 دے وچ میں بیٹھا کی بیٹھک تو بعد سال ایک یا چھ مہینے ویلے ہوں بندے پڑھن تو ادو چوری صدیق صاحب کی بازی 79 دوڑ 81 82 83 84 لگاتار چیمپئن ہوئے جدو یہ تقریباً کبوتر ہونا تو میرا خیال ہے اس کو بھی 10-15 سال پہلے دے 80 تو پہلے لیکن جہے کبوتر 82-83 کے میں اپنی اکھان 84-85 اڑتے دیکھے سی شکل بھی کبوتر اسی طرح ہی موجود ہیں میں اکھی دیکھے ہوئے ہیں کبوتر سارے بازی میں اڑتے دیکھے آئی کلر سی انہوں نے آئی سائز سے مناسب جہ سائز ہے انہوں نے بہت لمبے چوڑے نہیں ہے کلر بالکل وہی ہے لیکن ادو بہت زیادہ گرمی بازی ہوں سی تو موسم کچھ ٹمپریچر چینج ہو گئے یہاں نیل دوے کبوتر کی وجہ نہ سارے شوق کی وجہ نہ سارے تلکار پھر چوئی صاحب کی بازی اڑنی سی چوئی صاحب ماشاء اللہ پھر 1992 ایم بی اے بھی بنے نے ادو تو سائی کبوتر اڑا سا چھت کے اتنا بولے چکی تو ادو کبوتر اتنے 7-7 بجے تک بیٹھے پھر نیل ڈونگے کبوتر ادو نیل ڈونگے مگر پہ اج تک آ گیا ہے اج تک ہمیشہ ہوں پچھلے سال 2018 کے اللہ پاک نے عزت بخشی میں چیمپئن ہوا اور میرا 7 پروازاں 7:45 دیا 7 بجے تو باہر دیا 7:30 بجے پروازاں میری اور یہ نیل تقریباً 7 پروازاں جہاں میری چیمپئنشپ جیڑی ہے یہ تہاڈے خاتے چ لکھی کس وقت گئی ہے چوئی صاحب کی شہیدی تو بعد یا مجھے تھوڑا جا اس حوالے نا چوئی صاحب کی شہیدی تو بعد پتر وہی چھڈے سی نیل ڈونگے سارے اچھا جی تے اس تو بعد پھر ساری بیٹری میری 15% اچھا بند ہو جائے گی پر کافی کنیاں آ رہی ہیں تہاڈیاں آخری بازی جہاں 7:42 7:43 اس طرح 7:30 اس طرح بیٹھے کافی اچھی پرواز رات رہ گیا وہ اگلے دن سویرے آ گیا پھر گٹیا پان سی پہلی محل 4 باریاں 3 باریاں وہ جہاں سویرے آیا وہ ناگا دے گیا اگلی بازی پایا وہ پھر شام نو بیٹھا اگلی بازی وہ رات رہ گیا پھر اگلی بازی مطلب ناگیا دن آ گیا پھر رات ریسٹ کی اگلی بار پھر پایا پھر شام نو بیٹھا اس طرح بندی ہو گئی پروازاں ہی پوری نہیں سی ہوتی مادی سگی وچ وہ جڑی آ چھویں مادی جڑی ہے نا بازی وہ کبوتری رات رہی اس تو بعد انہوں میں اگلے دن ستویں بازی پھر بیٹھی ہو پونے 7 بجے اس تو اگلی بازی پھر وہ رات رہی کیا بات چوئی صاحب والی کرو جی ذرا چوئی صاحب کا عشق ہے جنون ہے اور چنگے ہو گے پر ایدا نہیں ہوں گے بڑی بہت
بہت بہت شکریہ جوہری کمرہ زمان صاحب، بنڈل آف تھینکس، اللہ حافظ۔